بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض تمام تعریفوں کے قابل، تمام حمد کے لائق اللہ کریم کی ذات ہے جو اکیلا تن تنہا وحدہ لا شریک اس پوری کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے. ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے مکہ کی وادی میں کلمہ توحید کا پیغام اپنی امت کو دیا. یہ نجات کا پیغام آج علماء اپنی اپنی مساجد اور اپنے اپنے مقام پر توحید کا پیغام دے رہے ہیں. اس دھرتی پر ایک وقت وہ بھی تھا جب امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھروں کے پجاریوں کو ایک رب کے عبادت کرنے کا پیغام دیا تھا. حالات بدلے تھے، انقلاب آیا تھا، اور پیغمبر علیہ السلام نے اللہم اشہد گواہی لی تھی اور گواہی رب کریم کو دی تھی، اے اللہ تو گواہ رہنا میں نے یہ توحید دین شریعت تیری مخلوق تک پہنچا دی. پھر اسی علاقے کے اندر
پھر حالات تبدیل ہوئے. توحید یہ شریعت، یہ اساس، یہ بنیاد، عقیدے میں خلل آنے لگا. عرب کے رہنے والے توحید جیسی نعمت سے نابلد ہو گئے. ایک رب کی بجائے اسی کفر اور شرک پر چلے گئے کہ درختوں کی عبادت، درختوں سے سوال اور درختوں کی پوجا پاٹ کرنی شروع کر دی. مالک کریم کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ نے یہ انعام بھی آل سعود کے خاندان میں رکھا کہ انہوں نے تجدید ایمان کا دوبارہ بیڑا اٹھایا. حالات یہاں تک خراب ہو گئے، ایمان میں اتنی کمی آ گئی کہ فدا نامی قصبہ کے اندر ایک کھجور کا درخت جس کا نام فحال رکھا گیا. یہ رب کے بندے، یہ اللہ کی مخلوق، اللہ کی نعمتیں استعمال کرنے کے بعد اپنی پیشانی کو اس درخت کے سامنے رگڑا کرتے تھے. وہ درخت جسے انسان نے اگایا تھا، اتنا کمزور کہ وہ پانی کا محتاج تھا، اور اس وقت نہیں آج بھی کوئی درخت اس زندوں کا محتاج ہے کہ جب تک اس کی خدمت نہ کی جائے، کبھی سرد ہوائیں اسے جلا دیتی ہیں، کبھی گرم ہوائیں اسے برباد کر دیتی ہیں. ہم اپنے مکانات کے سامنے ہی سبزے کو پسند کرتے ہیں اور اس کے لیے باقاعدہ مالی کا بندوبست کیا جاتا ہے کہ وقت پر اسے پانی دیا جائے. یہ کھجور کا درخت جو عرب کی زینت ہے، کھجور کے باغات جو ان کی معیشت ہے، اہل ایمان ان لوگوں نے اپنے ہاتھ سے اگایا. جب وہ جوان ہوا تو رب کے سامنے جھکنے کی بجائے یہ مخلوق عرب کی اس فحال نامی کھجور کے درخت کے سامنے اپنی پیشانیاں رگڑنے لگی. جو بیمار ہو جاتا وہ شفا طلب کرنے کے لیے اس کھجور کے درخت کی طرف قصد کرتا، اور مالک کریم نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام جنہوں نے توحید کی بنیاد اس عرب میں رکھی تھی، ان کا قول امت محمدیہ کے لیے قرآن مقدس میں بیان کیا، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو شفا درخت نہیں، پتھر نہیں، رب کریم دیا کرتا. اور آج بھی یہ بیماری امت محمدیہ کی اکثریت میں موجود ہے. پچھلے دنوں ایک مریضہ کے گلے کے اندر جگر کی خرابی کی وجہ سے لکڑیوں کا ہار درخت کا بنا ہوا ڈالا ہوا تھا کہ یہ بزرگ کے درخت کے پتھر کاٹ کر، درخت کی لکڑی کاٹ کر ہار بنا دیا گیا ہے.
اس سے ہیپاٹائٹس سی جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اس لیے میں نے گلے میں پہنا ہوا ہے. یہی بیماری آج امت محمدیہ کی اکثریت میں آج بھی موجود ہے اور اس وقت بھی موجود تھی جب پیغمبر علیہ السلام نے توحید کا پیغام دیا تھا اور دوبارہ اس وقت پھر آ گئی تھی جب آل سعود نے اس شرک کے خلاف توحید کا پیغام کھڑا کیا. اہل ایمان نہ کوئی درخت شفا دے سکتا ہے اس فدا نامی قصبے کی طرف لوگ جوک در جوک جا رہے ہیں. سائل پوچھتا ہے کیوں جا رہے ہو, کہا دکان نہیں چل رہی, کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے, ساتھ والی دکان چلتی ہے, میرا رزق بند کر دیا گیا ہے, میں یہاں کھجور کی درخت کے جا کر سوال کروں گا, اے فحال نامی مجھے میرے رزق میں برکت عطا فرما, فراوانی عطا فرما. او کائنات کے لوگوں, جب ہم ماں کے پیٹ کے اندر تھے مالک نے ہمارا آخری لقمہ تک لکھ دیا تھا. کنواری لڑکیاں اس درخت کے سامنے جا کر سوال کرتی ہیں کہ ہمیں ایک سال کے اندر اندر اور الفاظ یہ ہے اے سانڈوں کے سانڈ ہمیں سال کے اندر رشتہ زوجیت میں منسلک کر دے. وہ درخت جو نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ مدد کر سکتا ہے, جو زندوں کا محتاج ہے اس کے سامنے یہ رب کی مخلوق جا کر سوال کر رہی. کیا آج ہمارے اس پاکستان کے اندر یہ بیماری موجود نہیں ہے؟ میں نے مہینہ قبل سید جلال شاہ بخاری سرخ پوش جس کی مقبرے پر ایک درخت ہے اس درخت کی پوجا آج ہزاروں نہیں لاکھوں مشرک کر رہے ہیں اور اس سے خیر طلب کرتے ہیں. یہی بیماری اس وقت موجود تھی جب عرب کی لوگوں کے اندر یہ شرک پھیلا, آل سعود نے کھڑے ہو کر اس درخت کے ٹکڑے کر دیے تھے. اگر یہ کچھ کرنے کے قابل ہوتا, اولاد دے سکتا, رشتہ زوجیت میں منسلک کر سکتا, رزق کے اندر فراوانی کر سکتا, رب محمد کی قسم یہ آنے والوں کے ہاتھ توڑ ڈالتا. درخت بھی کبھی کسی کے خلاف کچھ کر سکتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اللہ نے یہ آل سعود کو عرب کے اندر تجدید ایمان, توحید کا پیغام, اللہ کی مخلوق کو درختوں سے ہٹا کر پتھروں سے ہٹا کر ایک رب کی طرف بلانے کا پیغام. اللہ نے یہ خدمت جلیلہ لی, خدمت عظیمہ لی تو آل سعود سے لی. کتنے ہیں جو اللہ کے فضل سے حرمین شریفین کی زیارت کے لیے مسلم جاتے ہیں, وہ اللہ کی توحید کا پیغام سنتے اور دیکھتے ہیں. کتنے نوجوان جنہوں نے اپنی زندگیاں تبدیل کر ڈالی, عرب کے علاقے میں پہنچے, توحید کا پیغام سنا, درختوں اور مقبروں کے خلاف اللہ کی آیات سنی. من اضلوا ممن يدعو من دون الله, اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا جو اللہ کے علاوہ اس کو پکار رہا ہے جو قیامت تک اس کی آواز سننے کے قابل نہیں. اللہ نے توحید جیسے نور سے اس کا سینہ بھر دیا. ترفیہ نامی ایک درخت جسے مقدس مان لیا گیا تھا, وہ لوگ جن کی اولاد نہیں ہوتی تھی, جنہیں بانج کر دیا گیا یا جن کے ہاں لڑکیاں ہی لڑکیاں پیدا ہو رہی ہیں, لڑکے کی ضرورت ہے,
یہ طرف یا نامی درخت یہ امت محمدیہ کے افراد اس درخت کی طرف سفر کرتے کجاوے باندھتے اور وہاں پہنچ کر دھاگے باندھ دیا کرتے تھے اور عقیدہ یہ تھا کہ یہ دھاگے باندھنے سے یہ درخت ہمیں بیٹا عطا کر دے گا اہل ایمان اللہ کا قرآن تو اعلان کر رہا ہے یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما جس کو چاہے رب کریم بیٹے عطا کر دے جس کو چاہے بیٹیاں عطا کر دے جس کو چاہے بیٹے اور بیٹیاں ملا کر دے دے اور جس کو چاہے باج کر کے رکھ دے کوئی رب کے مقابلے میں کسی کو کچھ نہیں دے سکتا یہ ترفیہ نامی درخت جس پر دھاگے باندھے جا رہے ہیں یہ بیماری عرب کے علاقے کے اندر آئی آل سعود اس شرک کے خلاف کھڑے ہوئے جس کو مثلا مقدس بنا دیا گیا تھا داغوں کی اتنی کثرت کہ اس کے پتے اور تنے نظر آنے مشکل ہو گئے تھے رسیوں کا انبار لگا دیا گیا تھا اللہ نے ان کو توفیق دی اس درخت کے ٹکڑے کر کر رکھ دیے تھے اور آج الحمدللہ یہ بیماری اہل توحید کے اندر نہیں ہے آپ کو کچھ دن پہلے یاد ہو سانگلا ہل کے اہل شرک نے یہی اعلان کیا تھا کہ یہ درخت بزرگوں نے اپنے ہاتھ سے لگایا ہے بزرگ پردہ کر گئے درخت جھک کر گر گیا ہے لیکن اس کے اندر اتنی قوت اور طاقت ہے کہ محکمہ انہار نے اس جگہ کو پکا کرنا چاہا اس کی مشینیں آئیں لیکن درخت کو کاٹنے سے ان مشینوں نے انکار کر دیا اہل ایمان نے جب یہ بات سنی تھی آپ کو یاد ہو تاریخ گواہ ہے عدالت میں اسٹام لکھے گئے تھے موقع پر جماعتیں پہنچی تھی اور اہل توحید نے سانگلا ہل میں وہ لکڑی کاٹ کر ٹکڑوں میں تبدیل کر دی تھی اور میں نے وہاں خطبے کے اندر اس لکڑی کے پاس کھڑے ہو کر کہا تھا اور سن لو قوی اور غالب صرف رب کی ذات ہے درخت نہ بابے کا کچھ کر سکتا ہے نہ کسی سید کا کچھ کر سکتا ایک نہیں درجنوں لوگ اس درخت کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے تھے کتنے لوگوں نے مجھ سے سوال کیے میں نے کہا جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھئے اگر وہ بزرگ یا بزرگ کا درخت کچھ کرنے کے قابل ہوتا ہمیں وہ درخت کاٹنے دیتا سوال ہی پیدا نہیں ہمارا ایمان ہے جو مر جائے انسان ہو درخت لگا ہوا ہو تر و تازہ ہو یا سوکھ جائے لکڑی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی درعیہ علاقہ عرب کا بنت الامیر کے نام سے ایک لڑکی انتہائی خوبصورت اس لڑکی کی غار کے اوپر عبادت ہو رہی تھی اور قصہ بڑا مشہور ہے کہ عباشہ نے اس کو گھیر لیا یہ کہاں تک صحیح اور غلط ہے یہ الگ بحث ہے علاقے کے لوگوں نے جو تاریخ میں لکھا اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کے لیے نوجوانوں نے جب حملہ کرنا چاہا اس نے رب کو آواز دی یا رب رب انصرنی اللہ ہماری مدد فرما پتھر پھٹا اور وہ پتھر کے اندر چلی گئی اور پتھر بند ہو گیا
اس وقت اس بنت الامیر کی اس پتھر اور غار کے دہانے پر تباہ ہو رہا ہے کہ یہ بڑی نیک عورت تھی. پہلی بات عقل کے اندھو، اس عورت نے اس مشکل میں کس کو پکارا تھا؟ یا رب اے اللہ میری مدد فرما، میری عزت کو بچا. اگر یہ واقعہ صحیح ہے تو اس نے مشکل میں اپنے رب کو پکارا تھا. یہی تو پیغام پیغام توحید ہے. لوگ اب اس غار کے دھانے پر پہنچ کر اس بنت الامیر سے سوال کرتے تھے اور مدد مانگتے تھے. اس نے رب سے مدد مانگی اور یہ مشرک اس لڑکی کی قبر پر کھڑے ہو کر پتھر پر مدد مانگتے تھے. اللہ نے آل سعود کو توفیق دی، اس غار کو بند کر دیا گیا اور شرک کا یہ مرکز ختم کر دیا. کہتے ہیں خرج نام کا ایک نابینا آدمی اپنے گھر سے اکیلا چلتا، راستے میں اس کو چور ڈاکو اس کا سامان نہ لوٹتے. وہ اتنا بڑا ولی تھا، کبھی کسی گڑے میں نہیں گرا، کبھی کسی درخت سے ٹکر نہیں ہوئی، جنگلوں کا سفر کرتے ہوئے کبھی کسی درندے نے اس کو لقمہ نہ بنایا. ڈاکٹر صاحب اس کو اٹھا دیں، یہ آپ کے سائیڈ پہ بیٹھ، زور سے ہلائیں اس کو. جب وہ مر گیا، اندھا ہونے کے باوجود نہ درخت سے ٹکراتا ہے، نہ درندہ لقمہ بناتا ہے، نہ کسی گڑے میں گرتا ہے، نہ ڈاکو اس کا مال چھینتے ہیں، مرنے کے بعد اس کی عبادت کی جا رہی ہے اور یہ مشرک گندے عقیدے کے لوگ مشکل میں اس کو پکار رہے ہیں، فریاد کر رہے ہیں. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. اس کو پکار رہے ہو جو تمہاری آواز سننے کے قابل نہیں. زید بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی قبر کو مقبرہ بنا دیا گیا، لوگ گھروں سے نکلتے اور قبر پر اعتکاف کرتے، قبر کے اوپر لیٹ جاتے، قبر کی مٹی تبرکم اپنے جسم پر ملتے. اللہ نے اس آل سعود کو توفیق دی، عینا کا والی وہاں سے نکلا 900 نوجوانوں کے ساتھ جو اس کے مجاور تھے. انہوں نے چاہا کہ ہم یہ مقبرہ نہ گرانے دیں. اللہ نے اس والی کو توفیق دی، اس نے اپنی موجودگی کے اندر اس کو زمین کے برابر کر دیا اور یہ اعلان کر دیا جو مر جائے نہ سن سکتا ہے نہ کوئی مدد کر سکتا. لوگ ڈرتے تھے کہ صحابی کا مقبرہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ نے اس خاندان کو یہ توفیق دی کہ رب کے مقابلے میں جس کی بھی عبادت کی جائے گی اس کو گرا دیا جائے گا. اہل ایمان کثرت سے آپ نے دیکھا ان مقبروں پر، ان درختوں پر، ان پتھروں کے پجاری جہاں مرد ہیں وہاں کثرت سے عورتیں ان کی عبادت کرتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائرات القبور والمتخذین علیہ المساجد والسرج، کہ اللہ کی پھٹکار ان عورتوں پر، ان مردوں پر،
جو رب کی بجائے ایک مقبرے کی عبادت کرتی ہے. پھٹکار ہے ان مردوں پر جو قبروں پر مسجدیں تعمیر کرتے ہیں, وہاں پر مقبروں پر دیسی گھی کے چراغ جلاتے ہیں اور منتیں مانی جاتی ہیں کہ میں اتنی جمعرات یہ آپ کا راول پنڈی شہر ریلوے اسٹیشن کے بالکل ساتھ جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے, ہر جمعرات کو وہاں لوگوں کا ازدحام ہوتا ہے. وہ پچھلے دنوں عورت اور مرد اکٹھے ہوئے, چراغا کیا گیا, پولیس نے ایک نوجوان کو پکڑ لیا, کہا یہ لڑکیوں کو چھیڑتا ہے. کسی کہنے والے نے کہا یہ لڑکی جس کی قبر پر آئی ہے اس کو چاہیے کہ اس نوجوان کو پکڑے, تم کیوں پکڑتے ہو؟ وہ بابا جس کی عبادت کے لیے یہ مشرکہ پہنچی ہے اور گھی کے اور تیل کے چراغ جلائے جا رہے ہیں, پیغمبر علیہ السلام نے ان پر پھٹکار کی تھی. آل سعود نے اس عرب کے علاقے کو ان مقبروں سے پاک کر دیا تھا, اور جب یہ مقبرے گرائے گئے تھے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوئی تھی, بڑی تکلیف ہوئی تھی. بر صغیر کے اندر بڑی بڑی ریلیاں نکلی تھی, اہل ایمان اہل توحید نے بھی نکالی تھی. میں پرسوں تاریخ پڑھ رہا تھا, یہ اس کی حمایت میں نکالتے تھے کہ اللہ نے سعود پر اپنی برکت نازل فرما جنہوں نے زمین کو شرک کے اندر سے پاک کر دیا. اور وفد پہنچا تھا, علماء گئے تھے, آل سعود نے ایک ہی بات کی تھی, تم کتاب و سنت سے یہ مقبرے تم دکھا دو, ہم نے مٹی کے گرائے ہیں, ہم سونے کے بنا دیں گے. نہ اللہ کی کتاب میں قبروں کی زیارت, نہ پیغمبر کے فرمان میں قبروں کی زیارت. میلے لگاتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, حجر اسود کی طرح ان پتھروں کو چومتے ہیں, پر گرہ ساری اللہ اکبر مقبروں پر کھڑے ہو کر جگر پھٹتا ہے. کاش کبھی یہ مسلم اس طرح جس طرح قبر پر روتا ہے رب کے سامنے ایک مرتبہ رو پڑتا, اللہ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتا. اہل ایمان, میں رب سے یہ دعا کرتا ہوں, اللہ ان خادموں کی, ان گنبد خضرا کے حفاظت کرنے والوں کی, اس مسجد نبوی کے حفاظت کرنے والوں کی, ابو بکر اور عمر اور پیغمبر کی قبروں کی حفاظت کرنے والوں کی اللہ تو بھی حفاظت فرما. ان حرمین شریفین کے خدام کی اللہ حفاظت فرما. اہل ایمان, ہمیں بستی یہی نظر آتی ہے, یا مکہ ہے یا مدینہ, جو شرک سے پاک ہے, جہاں مکہ کی فضیلت ہم نے بیان کی, اللہ نے مدینہ کی فضیلت بیان کی. کیا یہ فضیلت کم ہے کہ اللہ نے آل سعود کو مکہ کا خادم بنا دیا ہے, مدینہ کا خادم چن لیا؟ اس سے بڑی اور اعزاز کی کیا بات ہوگی؟ یا ارض مکہ یا ارض المدینہ نعلم انکما عبارۃ عن تراب والشجر وحجر لیکن اللہ شرفکما واختصکما عن بقية الاماكن وذلك لانكما احتزنتما الرسالة وخاتم الذي اخرج الناس من الظلمات الى النور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان عرض الحرمين الشريفين ليست ملكا لاحد, انما هي ملك خاص لكل من شهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله
لذلك يفيد إليها سببيا ملايين الناس من شتى الجنسيات والبلدان لا يفرق بينهم لا لون ولا عرق ولا جنس إنما جمعتهم كلمة التوحيد فحب الحرمين متغلل في قلوبنا والتلبية نداء الله للحج والعمرة تجعل المسلم يكرر الزيارة طلب الزيارة إخواني نشهد ما لا حب حكام السعودية من المؤسس إلى خادم الحرمين الشريفين ملك سليمان ليس لذاتهم وإنما لما نرى منهم رعاية واهتمام وتطوير الحرمين وما يقدمونه للحجاج والزوار بيت الله من جميع السبل والتسهيلات فهم يستحقون منا الدعوات إخواني تبعد بين الفترة والفترة تعديدات للمملكة العربية السعودية وبعدهم أهلكهم الله ورد كيدهم وإننا وبنيابة عن الشعب الباكستاني المسلم الغيور على ديني وأمتي وعلى أرض الحرمين نشهد الله أن أرواحنا وأموالنا وأولادنا فداء للحرمين إن شاء الله أن أرواحنا اسمع يا حبيب أن أرواحنا وأموالنا وأولادنا فداء للحرمين وإن كل تعديل الحرمين الدبابات أجسادنا خير لنا والشرف لنا من أن نقعد في بيوتنا وليس فينا خير انتقاسنا يا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان يا خادم سلمان حفظك الله ورعاك إن أمن السعودية هو أمننا وإن زعزعة أمنها يعتبر زعزعة لنا وإننا يا خادم الحرمين تحت رعن إشارتكم أسارة عن نفسي ونيابة عن الشعب الباكستاني نعلن تأييدنا ونصرتنا لقرارك العادل في عاصفة العدل لنصرة إخواننا في اليمن أطال الله أعماركم على أمن صالح وجعلكم زخرا لخدمة الإسلام والمسلمين وكفاكم الله شر أعدائكم وحفظ الله أمنكم ودياركم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميدان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. یہ دو اعلان ہیں، ایک تو مدرسہ ہماری مسجد میں جو قائم ہے، اہل ایمان حلال اور طیب مال سے ان کے لیے مدد فرمائیں. دوسرا اعلان یہ ہے کہ ہمارا مدرسہ جو طالبات کا ہے، ہمیں ٹیچر کی ضرورت ہے جو ہاسٹل رات کو رہنا چاہے یا دن کے لیے، تو یا کوئی معلمہ قاریہ حافظہ عالمہ ہو، یا نگرانی کے لیے جو بہن خواتین میں سے کوئی بھی جواب کرنا چاہے تو وہ کل ہمارے پاس تشریف لائے، انشاءاللہ اس کا انٹرویو لے کر مدرسے کے لیے ہم نے ایک ٹیچر کا بندوبست کرنا ہے. مالک کریم ہم سب کی مدد فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، جو مواحدین فوت ہو چکے اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین. الحمد للہ رب العالمین.